अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है हम आपके लिए इबरतनाक वाक़ये हमारे इस चैनल पर लाते रहते हैं और बहुत सारी इस्लामी मालूमात आपके लिए लाते रहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा ही वाक़या लेकर आए हैं जिसमें एक डॉक्टर की शादी आलिमा लड़की के साथ हो जाती है। फिर उसके बाद कुछ ऐसा होता है जो आप सुनकर हैरान हो जाएंगे। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको अच्छा लगे तो मेहरबानी करके इस वीडियो को शेयर भी कर दे ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, महाराष्ट्र के किसी इलाके में एक डॉक्टर लड़के की शादी एक आलिमा लड़की के साथ हो गई। शादी के 2 साल बाद डॉक्टर साहब के घर में पहला लड़का पैदा हुआ, यानी कि घर में पहला बेटा पैदा हुआ। तो ये देखकर आलिमा बीवी ने अपने शौहर से कहा कि हम अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलाते हैं, मेरा शौक है कि हमारा ये बेटा आलिम बने। तो ये सुनकर डॉक्टर साहब ने अपनी बीवी से कहा कि इसको दीनी तालीम दिलवाकर इसको तुम मौलवी बनाकर क्या तुम भूख से मारना चाहती हो? मैं तो इसको पढ़ा लिखा कर एक बहुत ही बड़ा ऑफिसर बनाऊंगा ताकि ये दुनिया का एक कामयाब इंसान बने और हमारा नाम रोशन कर सके। तो डॉक्टर साहब की बीवी जो आलिमा थी, दीनदार थी, इसीलिए उसका शौक था कि बेटा आलिम, हाफिज या कारी बने, लेकिन डॉक्टर साहब नहीं माने। खैर दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त और गुजरा कि डॉक्टर साहब के घर में दूसरा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने फिर से जिद की कि वो अपने बेटे को आलिम बनाएगी, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और कहने लगे कि वो अपने इस बेटे को भी बहुत अच्छे स्कूल में दाखिला करवाएंगे। प्यारे दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त और गुजरा कि इनके यहाँ पर तीसरा बेटा पैदा हुआ। तो आलिमा बीवी ने इस बार भी बहुत जिद की और कहने लगी कि अपनी आखिरत के लिए कुछ तो सामान इकट्ठा कर लो और अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलवा दो। मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने और एक ही रट लगाते रहे कि क्या करोगी इनको दीनी तालीम दिलवा कर? अगर ये मौलवी या कोई कारी या हाफिज बन गया तो इसका गुजारा कैसे होगा? ये क्या खाएगा? किस तरह से इसकी ज़िंदगी गुजरेगी? इस तरह से डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने। खैर दोस्तों, कुछ दिनों के बाद में डॉक्टर साहब के घर पर चौथा बेटा पैदा हुआ। इस बार आलिमा बीवी ने ज़ोरदार जिद पकड़ ली और आखिरकार इस बार डॉक्टर साहब को अपनी बीवी की बात को मानना ही पड़ा और फिर इस बेटे को ही बड़ा होते ही एक अच्छे से मदरसे में दाखिला करवा दिया गया। फिर वक्त का पहिया घूमता रहा। डॉक्टर साहब के पहले तीनों बेटे दुनिया की पढ़ाई करने के बाद में आला सरकारी ओहदों पर बैठ गए, मगर इनका चौथा बेटा दीनी तालीम हासिल करके हाफिज, कारी और आलिम बन गया। एक दिन डॉक्टर साहब अपनी आलिमा बीवी के साथ में घर में अकेले बैठे थे। उसमें डॉक्टर साहब ने मजाकिया अंदाज में अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारे तीनों बड़े बेटे सरकारी नौकरी में लग गए हैं और आज अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और तुम्हारा छोटा बेटा मौलवी बन गया है। अब वो जहाँ जाएगा उसके पूरे महीने की तनख्वाह तुम्हारी बड़े बेटों की हफ्ते की तनख्वाह के बराबर भी ना होगी। फिर डॉक्टर साहब अपने आलिमा बीवी से कहने लगे कि तुमने अपनी मर्जी करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और मुझे मालूम है कि आज तुम्हें भी अपने इस फैसले पर पछतावा हो रहा होगा, बस तुम इस बात को बोलकर नहीं दिखाती हो। तो शौहर की इस बात को सुनकर आलिमा बीवी ने कहा कि मुझे तो बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मेरा फैसला गलत है, जबकि मैं सोच रही हूँ कि आपका फैसला गलत है। हम दोनों में से कोई तो एक गलत ज़रूर है और मैं मरने से पहले इस बात को आपके सामने लाना चाहती हूँ कि हम दोनों में से कौन सही है, कौन गलत है। फिर बीवी कहने लगी कि चलो आज मैं आपको दिखा देती हूँ कि हम में से किसका फैसला गलत था। आज मैं आपको आपके चारों बेटों का इम्तिहान लेकर दिखाती हूँ कौन सही है और कौन गलत है। फिर दोस्तों, उसके अगले दिन शाम के वक्त में आलिमा बीवी ने अपने बाल बिखेर लिए, अपना थोड़ा दुपट्टा फाड़ लिया और अपने चेहरे पर 1-2 नाखूनों के निशान भी मार लिए और घर के आंगन में बैठ गई और रोने लगी और अपने शौहर को घर के अंदर कमरे में छिपा दिया। फिर थोड़ी देर के बाद में उसका पहला बेटा घर आया और घर आकर अपनी माँ को इस हाल में देखा तो वो आग बबूला हो गया, यानी वो गुस्से में आ गया और पूछने लगा कि मम्मी आपको क्या हुआ है? तो अम्मी ने बताया कि तुम्हारे अब्बू ने मुझे बहुत मारा है। इतना सुनते ही वो बेटा गुस्से से लाल हो गया और बाप को बुरा भला कहने लगा और कहने लगा कि बूढ़ा इस उम्र में सठिया गया है, कहाँ है? मैं उसे अभी देखता हूँ, उस बूढ़े को बुलाओ।
تو امی نے اس کو بتایا کہ ابھی وہ گھر پر نہیں ہے۔ تو وہ بڑا بیٹا کہنے لگا کہ جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، آج دیکھتا ہوں میں اس کو وہ کس طرح سے تم کو مارتا ہے۔ پھر اتنا کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ یہ ساری باتیں ڈاکٹر صاحب اپنے کمرے میں چھپ کر سن رہے تھے۔ خیر تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا دوسرا بیٹا بھی گھر آیا۔ ماں کو اس حال میں دیکھا تو وہ بھی آگ ببولا ہو گیا، وہ بھی غصے میں آ گیا اور ماں سے اس کے بارے میں پوچھنے لگا۔ تو ماں نے بتایا کہ تمہارے ابو نے مجھے مارا ہے۔ تو یہ سن کر وہ بھی چلا کر باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور بولا کہ جب وہ گھر پر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، میں دیکھتا ہوں آج ان کو۔ پھر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا تیسرا بیٹا بھی گھر آ گیا اور اپنی ماں کو اس حال میں دیکھ کر پوچھنے لگا۔ تو ماں کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ تو یہ سن کر وہ بھی غصہ ہو گیا اور باپ کو برا بھلا کہنے لگا اور کہنے لگا کہ بڈھا اس عمر میں اولاد سے جوتے کھانے والا کام کر رہا ہے، آج تو ساری تمیز ساری تہذیب ختم کر دی۔ جب وہ گھر آ جائے تو مجھ کو بتا دینا، میں دیکھتا ہوں کہ وہ تم کو کس طرح سے مارتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ تو پیارے دوستو، ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں اپنے کمرے میں بیٹھے سن رہے تھے۔ ان کو لگ رہا تھا جیسے کہ ان کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی۔ ڈاکٹر صاحب کے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح سے محنت مشقت کر کے ان بچوں کو پالا پوسا ہے، کس طرح سے پریشانیاں اٹھا کر ان کو اچھی طرح سے پڑھائی کروائی ہے، اور یہی نہیں، نہ جانے ان کی کتنی ساری غلطیوں اور کوتاہیوں کو نظر انداز کیا ہے۔ پھر وہ اپنے آنسوؤں کو پوچھتے ہوئے اٹھے اور اپنے کمرے سے باہر نکلنے والے ہی تھے کہ اتنے میں ان کا چوتھا بیٹا جو مولوی بنا تھا وہ گھر میں سلام کرتا ہوا داخل ہوا اور اپنی ماں کو اس حال میں دیکھا تو وہ بھاگتے ہوئے اپنی امی کے پاس پہنچا اور ماں سے اس بارے میں پوچھنے لگا۔ تو ماں نے برے الفاظ میں اپنے شوہر کو برا بھلا کہا تو پھر کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مجھ کو مارا ہے۔ تو یہ سن کر ڈاکٹر صاحب کے چوتھے بیٹے نے اپنی امی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے ان کو سمجھایا کہ امی آپ ابو کے سب کچھ ہو، اور کہنے لگا ابو کا سب کچھ آپ کو معلوم ہے، ایک باپ سے بھی زیادہ حقوق شوہر کے ہیں۔ اگر ابو نے آج آپ کو کچھ برا بھلا کہہ بھی دیا ہے تو کیا ہوا، میں نے ابو کو آج تک آپ سے کبھی بھی بدتمیزی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ابو آپ کے ساتھ میں ہمیشہ پیار اور محبت کے ساتھ میں بات کرتے ہیں۔ اے امی ذرا صبر کرو، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ بیٹا کہنے لگا اے امی یاد رکھو، جس انسان نے تمہیں اتنی ساری خوشیاں دی ہے، آج اگر وہ تھوڑی سختی کے ساتھ پیش آ گیا ہو تو کیا ہوا، وہ تمہارے شوہر ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آج ان کے ساتھ کچھ غلط ہوا ہو، یا آج ان کا موڈ ٹھیک نہ ہو، یا وہ کسی پریشانی میں ہو، یا پھر آپ سے کچھ غلطی ہو گئی ہوگی، یا آپ نے کچھ غلط الفاظ میں ان کو کچھ کہہ دیا ہوگا۔ اے امی ذرا سوچو، ابو آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے آج سے 3 سال پہلے جب میں مدرسے میں تھا تو اس وقت آپ کتنے سخت بیمار ہو گئی تھی، اس وقت کس طرح سے ابو نے آپ کا خیال رکھا تھا، کتنے دنوں تک آپ کو کھانا بھی بنا کر کھلایا تھا، اور یہی نہیں بلکہ آپ کو کپڑے بھی دھو کر دیے تھے۔ اے امی یہ سب آپ ہی نے تو مجھ کو فون پر بتایا تھا کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں جو مجھے اتنا اچھا اور اتنا خیال کرنے والا شوہر نصیب ہوا ہے۔ پیارے دوستو، اپنے چوتھے بیٹے کی ان باتوں کو سن کر اب تو امی بھی اپنے آنسو نہیں روک پا رہی تھی، اسی لیے پھر وہ اس کو گلے سے لگا کر رونے لگی۔ ڈاکٹر صاحب بھی آنکھوں میں آنسو لیے کمرے سے باہر نکلے اور ان کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب آپ ہی بتائیے کہ میرا فیصلہ غلط تھا یا آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ اتنا سنتے ہی ڈاکٹر صاحب نے اپنے اس بیٹے کو گلے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا یہ اعلیٰ تعلیم انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی ہے کہ ماں باپ کے ساتھ میں کس طرح سے پیش آنا ہے، بیوی کو شوہر کے ساتھ میں کس طرح سے پیش آنا ہے، یہ تو صرف اور صرف قرآن اور حدیث ہی سکھاتا ہے۔ ماں باپ کے کیا حقوق ہے یہ تو صرف قرآن پاک ہی بتاتا ہے۔ پیارے دوستو، آج ڈاکٹر صاحب کو یہ احساس ہو چکا تھا کہ جن بچوں پر انہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے دنیا کی ڈگریاں دلائی ہے وہ آج سب بیکار ہے۔ پھر وہ سوچنے لگے کہ کاش میں نے اپنے چاروں بیٹوں کو یہی دینی تعلیم دلوائی ہوتی۔ تو دوستو، دیکھا کہ کس طرح سے دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم میں فرق ہے، اور کس طرح سے تہذیب کے بارے میں دینی تعلیم بتاتا ہے۔
کہ ماں باپ کیا ہوتے ہیں اور اپنی بیوی کا کیا حق ہے اور اپنے بچوں کا کیا حق ہے، ان سب کے بارے میں دینی تعلیم میں کس طرح سے بتایا جاتا ہے آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیں۔ تو پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا۔ ہاں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو دیر کس بات کی، ابھی سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیجئے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔